میڈیا میں خان صاحب کا پیغام آیا کہ آپ روڈ پہ نکلو اور احتجاج کرو، یہ کراچی کی عوام روڈ پہ کھڑی ہوئی، سرکار کو بولو آؤ، ان کو کہاں خریدو گے، ان لوگوں سے کیسے خریدو گے، ان سے کیسے لڑو گے، ابھی ہم شہرا مشن پہ کھڑے ہوئے ہیں اور سرکاری لیگ کو لڑکا رہے ہیں کہ آؤ اور ہم دیکھو یہ عوام کھڑی ہوئی اور یہ آپ کے خلاف کھڑی ہوئی ہے، امپورٹڈ حکومت